خلاف ہیں۔ سبحان اللہ، ہونے دو، جان تھوڑی ہے، جان تھوڑی ہے، اگر خلاف ہے ادھر بھی حیدرآباد جی پر آزاد مزہ آ جائے، یا سامنے کے اتنے بڑوں کا چل رہا سکتا ہوں، کہہ رہا ہوں کہ اگر خلاف ہے ہونے دو، جان تھوڑی ہے، یہ دھواں ہے، کوئی آسمان تھوڑی ہے، اگر خلاف ہے ہونے دو، جان تھوڑی ہے، یہ دھواں ہے، کوئی آسمان تھوڑی ہے، صاحب لگے گی آگ تو آئیں گے گھر کی زد میں، لگے گی آگ تو آئیں گے گھر کی زد میں، یہاں پہ صرف ہمارا مکان تھوڑی ہے، لگے گی آگ تو آئیں گے گھر کی زد میں، یہاں پہ صرف ہمارا مکان تھوڑی ہے، میاں ہمارے منہ سے جو نکلے وہی صداقت ہے، ہمارے منہ سے جو نکلے وہی صداقت ہے، ہمارے منہ میں تمہاری زبان تھوڑی ہے، ہمارے منہ سے جو نکلے وہی صداقت ہے، ہمارے منہ میں تمہاری زبان تھوڑی ہے، ہمارے منہ میں تمہاری زبان تھوڑی ہے، میں جانتا ہوں، ذرا سا باریک شعر ہے، لیکن میں یہ بھی مجھے احساس ہے کہ میں حیدرآباد میں کھڑا ہوں تو میرا شعر ضائع نہیں ہوگا، ہمارے منہ میں تمہاری زبان تھوڑی ہے، ہمارے منہ میں تمہاری زبان تھوڑی ہے، میں جانتا ہوں کہ دشمن بھی کم نہیں، لیکن ہماری طرح ہتھیلی پہ جان تھوڑی ہے، میں جانتا ہوں کہ دشمن بھی کم نہیں، سبحان اللہ، لیکن ہماری طرح ہتھیلی پہ جان تھوڑی ہے۔ ایک پرسوں جی صاحب ذرا سا مجھے اجازت دیتے ہیں کہ ایک اس سیکنڈ کے لیے ایک بات بھی کہہ دوں کہ پچھلے دنوں ایک ویڈیو وائرل ہوا، بہت ہی زبردست چلا، ایک آڈیو ویڈیو تقریر ایک صاحب کر رہے ہیں، میں نہیں جانتا کون صاحب ہیں، یہاں تو جتنے بھی یہ صاحب ہی ہوتے ہیں، تو وہ صاحب کہہ رہے تھے کہ اردو کا ایک شاعر ہے راحت اندوری جو جہادی ہے، تو میں حیرت میں پڑ گیا کہ ہائے میں، میری عمر 70 سال کی ہو گئی اور مجھے ابھی تک پتہ ہی نہیں چلا کہ میں جہادی ہوں، میں حیرت میں پڑ گیا، بہت پریشان رہا، طلب کروٹیں لیتا رہا، ساری شب گزار دی سوچتے سوچتے کہ ہوں کہ نہیں، اور صاحب صبح فجر کی اذان ہو گئی، فجر کی اذان ہوئی تو میں نے اللہ سے لو لگائی کہ اللہ تو ہی مجھے کچھ اشارہ فرما کہ میں ہوں، ہاں بھی میں زور سے بولوں گا جب تو آواز آئی گی، دھیرے بول رہا ہوں میں نا، تو آپ ذرا سن لیں، آپ نے آپ کے کام کی بات ضائع نہیں ہونے دوں گا، آپ نے انتظار رکھیں، اچھا کہا اللہ تو ہی کوئی روشنی دے مجھے، کوئی اشارہ کر کہ میں جہادی ہوں کہ نہیں، مجھے ایسا لگا کہ کوئی روشنی مجھے بتا رہی ہے کہ نہیں تم جہادی تو نہیں ہو، لیکن یار کچھ تم ہو الگ، تو مجھے یہ بھی اچھا لگا کہ اگر الگ ہوں تو بھی الحمدللہ، میں نے صاحب دو لائنیں لکھی، 3 لاکھ لوگوں کی طرف سے پڑھ رہا ہوں یہ شعر، سمپت بھائی کی موجودگی میں، اگر یہاں یہ منظر نے کہا کہ میرے سامنے لاکھوں لوگ ہیں تو ان لاکھوں لوگوں کی طرف سے راحت اندوری میں شریک ہو کر آپ سب کے لیے شعر پڑھ رہا ہوں، ہر شخص کے دل میں یہی ہے جو میں کہہ رہا ہوں، کہتا ہوں کہ میں جب پڑھ جاؤں تو وہیں آ جاؤں گا، ہتھیلی پہ جان تھوڑی ہے، میں جب مر جاؤں تو میری الگ پہچان لکھ دینا، سمپت بھائی شیر سنیے گا، کہتا ہوں کہ میں جب مر جاؤں، آواز آ رہی نا، جب آپ کے کام کی بات شروع، بے شک اس کے دل تک پہنچ رہی ہے آواز، میں جب مر جاؤں تو میری الگ پہچان لکھ دینا، میں جب مر جاؤں تو میری الگ پہچان لکھ دینا،
لہو سے میری پیشانی پہ ہندوستان لکھ دینا. لہو سے میری پیشانی پہ ہندوستان لکھ دینا. میں جانتا ہوں کہ دشمن بھی کم نہیں, لیکن ہماری طرح ہتھیلی پہ جان تھوڑی ہے. ہماری اس میں کون سی بات کہہ دی, بیچارہ کہہ رہا تھا کہ وہ ایسا کہتا ہے یادی ہے. ہماری طرح ہتھیلی پہ جان تھوڑی ہے تو شعر اور پڑھنا ہے کہ جو آج صاحب مسند ہیں کل نہیں ہوں گے. جو آج صاحب مسند ہے کل نہیں ہوں گے. جو آج صاحب مسند ہے, یہ اسلم بھائی کی طرح ایک جلسہ ہو رہا تھا. اسلم بھائی کی طرح ہندی کے ایک بڑے رائٹر اشوک چکردھر وہ نظامت کر رہے تھے, سنچالن کر رہے تھے جس طریقے سے اسلم بھائی کر رہے ہیں. جب میں نے یہ کہا کہ جو آج صاحب مسند ہے تو میں نے کہا یار یہ صاحب مسند ہندی والے شاید نہ سمجھ پائے, تو میں نے کہا کہ اشوک بھائی ذرا یہ صاحب مسند کو ہندی میں کیا کہیں گے ذرا یہ بتا دیجئے. تو انہوں نے پریشانی پر ایک انگلی پھیری اور کہا کہ اسے کہیں گے ستادھیش. تو میں نے کہا یعنی یہ بھی صاحب مسند ہی ٹھیک ہے. تو کہتا ہوں کہ ہماری طرح ہتھیلی پہ جان تھوڑی ہے, ہماری طرح ہتھیلی پہ جان تھوڑی ہے. جو آج صاحب مسند ہے کل نہیں ہوں گے. کرائے دار ہیں ذاتی مکان کے, کل نہیں ہوں گے. کرائے دار ہیں ذاتی مکان تھوڑی ہے. آخری شعر پڑھتا ہوں. افسوس کہ میڈیا نے اخبارات نے کو بھی ذریعہ انہیں ملا اس شعر کو بنا دیا کہ یہ بتا دیا کہ یہ کسی مسلمان کا شعر ہے, یا کسی نے لکھ دیا کہ کسی ہندو کا شعر ہے. یہ مجھے اس کا دکھ ہے, اس کا افسوس ہے. نہ تو یہ ہندو کا شعر ہے نہ یہ مسلمان کا شعر ہے. یہ ہر اس ہندوستانی کا شعر ہے جو اپنے وطن کے لیے ہر وقت اپنی جان دینے کے لیے تیار ہو. ہندو مسلم سکھ عیسائی کوئی بھی کسی بھی دھرم کا کسی بھی ذات کا ہو, اگر وہ ہندوستانی ہے تو میرا یہ شعر اس کا اس کی آواز ہے, اس کا شعر ہے. کرائے دار ہیں ذاتی مکان تھوڑی, کرائے دار ہیں ذاتی. یہ دیکھو یہ والی آواز نہیں آ رہی ہوگی آپ کو, یہ بولو کرائے دار ہیں ذاتی مکان تھوڑی ہے, سبھی کا خون ہے شامل. یہاں کی مٹی میں سبھی کا خون ہے شامل, یہاں کی مٹی میں کسی کے باپ کا ہندوستان.